मुफ्ती अताउल्लाह समीई के चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। दीनी मालूमात के लिए सोशल मीडिया पर फॉलो करें। शुक्रिया। Subscribe to Mufti Ataullah Samii's channel and like share the video and follow on social media for religious information. Thank you. मुमिनीन कामिलीन और कामयाब ईमान वालों की सिफ़ात का तज़किरा चल रहा था। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मुमिनून के अंदर कामयाब ईमान वालों की 6 सिफ़ात का ज़िक्र फरमाया है। उनमें से एक सिफ़त का ज़िक्र अभी आप हज़रात के सामने आया है पिछले जुमे को। जो कामयाब ईमान वाले हैं उनकी एक सिफ़त ये है कि वो नमाज में खुशू और खुज़ू इख्तियार करते हैं। दूसरी सिफ़त अल्लाह तबारक व तआला ने ये बयान फरमाई, वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून। दूसरी सिफ़त कामयाब ईमान वालों की ये है कि वो लग़वियात से, फ़ुज़ूल बातों से एराज़ करते हैं, परहेज़ करते हैं, बचते हैं, फ़ुज़ूलियात में नहीं पड़ते। लग़्व किसको कहा जाता है? लग़्व कहा जाता है ऐसा काम कि जिसका ना दुनिया में कोई फ़ायदा हो और ना आखिरत का उसमें कोई फ़ायदा हो। ऐसे काम को लग़्व कहा जाता है। ला यानी बेकार। एक हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मिन हुस्नि इस्लामिल मर्ई तर्कुहु मा ला यानी, कि इस्लाम के आदमी के इस्लाम की खूबी ये है कि वो फ़ुज़ूल और बेकार बातों को छोड़ दे। जिनका कोई फ़ायदा ही नहीं है तो उनमें पढ़ने से क्या फ़ायदा। आज हम अपने आप को देखें कि हम किन लग़वियात में पड़े हुए हैं। जब ऐसे कामों को छोड़ने का हुक्म है कि जिनका कोई फ़ायदा ही नहीं, चाहे वो जायज़ हों, तो आप बताइए कि जो काम गुनाह के हों, जिनके करने में गुनाह हो, अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी हो, तो उनके करने की इजाज़त कहाँ से हो सकती है। आज हम अपने ऊपर गौर व फिक्र करें और देखें कि हम अपना वक्त किन चीज़ों में ज़ाया कर रहे हैं। नौजवानों को देखिए किस चीज़ में वो अपना वक्त खर्च करते हैं। बैठे हुए हैं और फ़ुज़ूल मोबाइल चला रहे हैं, फेसबुक देख रहे हैं, यूट्यूब देख रहे हैं, जिनका कोई फ़ायदा ही नहीं। बस सुबह से शाम तक उसी में लगे हुए हैं, ऊपर नीचे कर रहे हैं। कोई शख्स गेम में लगा हुआ है, गेम से जो है हटा तो फेसबुक में लग गया, फेसबुक से हटा तो किसी और चीज़ में लग गया। इसी तरीक़े से मैच देखना, मैच खेलना, ये सब फ़ुज़ूल चीज़ें हैं। मैच कोई और खेल रहा है, कहीं और पर हो रहा है और हम अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं। 3-3, 4-4 घंटे स्क्रीन के सामने बैठे हुए हैं। कोई फ़ायदा नहीं, ना दुनिया का ना आखिरत का, सिवाय वक्त की बर्बादी के कोई फ़ायदा नहीं। वक्त बर्बाद हो रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी जगह मुमिनीन कामिलीन और अपने ख़ास बंदों की इसी सिफ़त को बयान फरमाया, व इदा मर्रू बिल्लग़्वी मर्रू किरामा, कि जब वो फ़ुज़ूल बातों के पास से और फ़ुज़ूल चीज़ों के पास से गुज़रते हैं तो बड़े अच्छे अंदाज से गुज़र जाते हैं, उनमें नहीं उलझते। तो हम ज़रा अपने आप पर गौर व फिक्र करें कि हमारा शुमार किन में होता है। बैठे हुए हैं, 2 आदमी बैठ गए तो जो है ग़ीबतें शुरू हो गई, चुगलियाँ शुरू हो गई। ये सब फ़ुज़ूल की चीज़ें हैं। ग़ीबत किसको कहा जाता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा अपने भाई का ज़िक्र इस तरीक़े से करना, उसके किसी सिफ़त को, उसकी किसी बात का इस तरह तज़किरा करना कि अगर वो सुन ले तो उसको बुरा लगे, यानी उसके किसी ऐब का ज़िक्र करना, इसको ग़ीबत कहा जाता है। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल, चाहे वो ऐब उसके अंदर मौजूद हो? आपने फरमाया कि हाँ, चाहे वो ऐब उसके अंदर मौजूद हो, अगर वो ऐब उसके अंदर है ही नहीं तो फिर तो ये बहतान और तोहमत हो गई। तो देखिए, ऐब किसी आदमी के अंदर मौजूद हो, उसका किसी दूसरे के सामने बयान करना ये जायज़ नहीं है। और अगर वो ऐब उसके अंदर है ही नहीं और फिर आदमी किसी दूसरे के सामने उसको बयान कर रहा है तो फिर तो ये बहतान और तोहमत हो गया। ये सब फ़ुज़ूल चीज़ें हैं, लग़वियात हैं। हमारी बातें 24 घंटे ख़त्म ही नहीं होती, हत्ता कि मस्जिद में आकर के भी हमारी बातें ख़त्म नहीं होती। मस्जिद में आकर के आदमी अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र करे, दुरूद शरीफ पढ़े, कुरान करीम पढ़े और दीगर ज़िक्र अज़कार में लगे। लेकिन मस्जिद में आकर के भी अगर कोई जानने वाला मिल गया तो बैठ करके बस दुनिया की बातें शुरू हो जाती हैं। कुछ भी नहीं तो भाई काम कैसा चल रहा है, कल क्या किया था, शाम को क्या करना है, रात में क्या किया था, कल कहाँ थे। ये बिल्कुल बेकार फजूल बातें।
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامل مؤمنین کی جو صفت بیان فرمائی والذین هم عن اللغو معرضون، وہ فضول باتوں سے بچتے ہیں، نہیں پڑتے ان میں. اور تیسری صفت اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائی والذین هم للزکاۃ فاعلون، وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. یہاں پر مفسرین نے اس کے دو مطلب بیان فرمائے ہیں. ایک مطلب تو یہی ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، یعنی اپنے مال کا 40واں حصہ وہ ادا کرتے ہیں. جب آدمی کے پاس بقدر نصاب مال ہو جائے اور اس پر سال گزر جائے تو اس کا 40واں حصہ آدمی دیتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، اسی کو زکوٰۃ کہتے ہیں. تو کامل ایمان والوں کی تیسری صفت اللہ نے یہ بیان فرمائی کہ وہ زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں. آج ہم لوگ اپنے اوپر زکوٰۃ کو ڈنڈ اور ٹیکس محسوس کرتے ہیں، گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر ڈنڈ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم نے کمایا ہے، اپنے زور بازو سے، اپنے ہنر سے، اپنی محنت سے مال کمایا ہے، تو بھلا ہم اس کو کیوں خرچ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر پہلے ہی پارے میں فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، کہ متقی لوگوں کی صفت یہ ہے کہ جو ہم نے ان کو مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ جو تم مال کماتے ہو اس میں سے خرچ کرتے ہو، یہ فرمایا جو ہم نے دیا. اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے یہ ہمارا دیا ہوا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے. دیکھیے دنیا کے اندر کتنے لوگ محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، لیکن سب کے پاس مال نہیں آتا. کسی آدمی نے کاروبار کیا، سارا مال ڈوب گیا. بہت سے لوگ آتے ہیں کہ جی دعا کر دیجئے، جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں برباد ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے، بہت سارے پیسے ختم ہو گئے. تو اس میں آدمی کی محنت کا کوئی کمال نہیں ہے. قارون سے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھ کو مال دیا ہے اس کو خرچ کر، تو اس نے کیا کہا انما اوتیتہ علی علم عندی. اس نے یہ کہا کہ یہ تو میں نے اپنے زور بازو سے کمایا ہے، یہ تو اپنی میری محنت ہے، میں اس کو کیوں خرچ کروں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا فخسفنا بہ وبدارہ الارض، اللہ نے اس کو بھی، اس کے مال کو بھی زمین کے اندر دھسا دیا اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے عبرت بنا دیا. اور جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر انعامات فرماتے ہیں. الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ جو لوگ اپنے مالوں کو دن اور رات چھپا کر کے اور کھلم کھلا خرچ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فلا خوف علیہم، تو قیامت کے دن اور آخرت میں ان کے اوپر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، کوئی ان کو ڈر نہیں ہوگا، ولا هم يحزنون، کوئی غم نہیں ہوگا ان کو. دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ زکوٰۃ دینے کا، مال خرچ کرنے کا، صدقہ کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. وَإِن تُبْدُوا الصَّدَقَاتِ فَنِعِمَّا هِيَ وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَيُكَفِّرُ عَنكُم مِّن سَيِّئَاتِكُمْ. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم صدقات کو اور مال کو کھلم کھلا دو، دکھا کر کے دو لوگوں کو، تو یہ بھی اچھی بات ہے، اور اگر تم چھپا کر کے دو غریبوں کو تو پھر یہ تمہارے لیے بہتر ہے. وَيُكَفِّرُ عَنكُم مِّن سَيِّئَاتِكُمْ، اور اللہ بدلہ کیا دیں گے کہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. لیکن ہم نے زکوٰۃ کو، صدقہ کرنے کو اپنے اوپر ٹیکس سمجھ لیا ہے، اور اگر ہم کسی کو دیتے بھی ہیں تو اس کو احسان سمجھ کر کے، گویا ہم نے اس کے اوپر احسان کر دیا ہے. یہ احسان نہیں ہے، اس میں اس کا فائدہ نہیں ہے، اس میں ہمارا فائدہ ہے، دینے والے کا فائدہ ہے. اور جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے تو یہی مال کل قیامت کے دن ان کے لیے وبال جان بن جائے گا. الذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. اللہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ مال کو جمع کرتے ہیں اور جوڑ کر کے رکھتے ہیں، ولا ينفقونها في سبيل اللہ، اور اللہ کی مرضی کے مطابق اس کو خرچ نہیں کرتے، فبشرهم بعذاب علیم، تو ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے. ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے. کیسا عذاب ہوگا؟ یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوی بها جباہهم وجنوبهم وظہورهم،
وہ جو مال ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ میں تپائیں گے، گرم کریں گے، سرخ کریں گے، اور اس مال سے اس کے بدن کو داغا جائے گا، اس کی پیشانی کو داغا جائے گا، اس کی پشت کو داغا جائے گا، غرض پورے بدن کو اس مال سے داغا جائے گا۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں دنیا کے اندر ایک چھوٹی سی چنگاری آدمی کے بدن پر پڑ جائے تو کیا حال ہوتا ہے، تلملا جاتا ہے آدمی، اور جہنم کی آگ جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم ہے، اس آگ کا کیا عالم ہوگا۔ اور اللہ فرمائیں گے فذوقوا ما کنتم تکنزون، جو تم مال جمع کیا کرتے تھے اور تم اس میں سے خرچ نہیں کیا کرتے تھے، آج تم اس کا مزہ چکھ لو۔ تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال دیا ہے، اللہ نے تیسری صفت یہ بیان فرمائی کامل ایمان والوں کی، والذین هم للزکاۃ فاعلون، کہ وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ دوسرا مطلب اس کا یہ بیان فرمایا ہے مفسرین نے کہ زکوٰۃ سے مراد ہے یہاں پر آدمی کے اندر جو اخلاق رذیلہ اور بری عادتیں ہوتی ہیں ان سے اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں، پاک کرتے ہیں، ان کے دل میں کینہ نہیں ہوتا، بغض نہیں ہوتا، حسد نہیں ہوتا، جتنی بری عادتیں اور بری خصلتیں ہیں وہ ان کے اندر نہیں ہوتی۔ انشاءاللہ اس کا بیان اگلے جمعے کو آپ حضرات کے سامنے آئے گا۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالی